आले मोहम्मद बुलंद से बुलंद तर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। खुशनुदी इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम बुलंद से बुलंद तर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। खुशनुदी बाबुल हवाए जनाब गाजी अब्बास अलमदार अलैहिस्सलातु वस्सलाम बुलंद तर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद बुलंद से बुलंद तर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। खुशनुदी मोहम्मद व आले मोहम्मद बुलंद से बुलंद तर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। खुशनुदी मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद बुलंद तर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। खुशनुदी इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम बुलंद से बुलंद तर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। खुशनुदी मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद बुलंद तर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। थोड़ा थोड़ा करीब आ जाओ जरा मेहरबानी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैति व यतहिरकुम तत्हीरा। सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा कुल्ले वलिय्यिकल हुज्जत इब्नुल हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम सलवातुका अलैहि व अला आबाइहि फी हाज़िहि साअति मा फी कुल्लि सा मिन साअतिल लैल वन नहार वलियुम व हाफ़िज़ा व काइदुम व नासिरा व दलीलुम व आइना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तौहुम व तुमत्तिउ फ़ीहा तवीला। या रब्ब मुहम्मद व आले मुहम्मद रब्बि सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जल फ़रजा आले मुहम्मद। बारिला दिल वास्ते मोहम्मद व आले मोहम्मद की इज्जत व असमत मेरे बादशाह मदा पुरखुलूस एहतमाम अपनी बारगाह में शर्त कबूल फरमा। मेरे नहायत वाजिबुल मुकाम ज़ी वक़ार इज़्ज़त माब जनाब मुनीर अख्तर हाशमी साहब, जनाब बाबा माजिद शाह साहब, मेरे वाजिबुल कदर बाबा करामत शाह साहब और इंतहाई वाजिबुल मुकाम जनाब बाबा मुजाहिद अब्बास हाशमी साहब, इन्होंने अज अलम पाक जेड़ा लगाया है मेरे मालिक सदका मोहम्मद व आले मोहम्मद दा इस बाबुल हवाई दा सदका इस घर दे उत्ते हमेशा करम और अपना फजल और अपनी रहमत नाज़िल इलाही आमीन। अलमा वाली सरकार दा सदका मेरे मालिक हाज़रीन महफिल हाज़रीन मजलिस दे जितने भी मरहुमीन दारे फानी तो रहलत कर गए ने मालिक उन्होंने सब दे दर्जात बुलंद फरमा। इलाही आमीन। जिक्र दा सदका अज इस पाक बाबरकत अलम दा सदका मेरे मालिक मेरे भाइयों ने रिज़्क माल जान इज़्ज़तां बख्तां च मालिक इज़ाफ़े अता फरमा। इलाही आमीन। जिथे जिथे भी जिक्र मजलूम करबला जिक्र इमाम हुसैन बादशाह हो रहा है करवा रहे ने मालिक उन्होंने सब घरानू अपने शादो आबाद रखे। इलाही आमीन। जिक्र दा सदका जो कोई बीमार ने बीमारी करबला दा सदका मालिक उन्होंने सेहत कुल्ली अता फरमा। अपनी अपनी दुआवां दी मुस्तजाबी वास्ते इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम दे ज़हूर दी ताजील वास्ते गाजी शहनशाह दे पाक अलम दा सदका मालिक तमाम दियां झोलियां इस पाक दरबार चो भर के जाए। इलाही आमीन। मालिक इस जिक्र दा सदका इस अलम नू ता क़यामत बुलंद रख। इलाही आमीन। और साडी दुआ है कि मेरे मालिक साडा सिर जावे ते जावे इस अलम नू कदी आँच ना आवे। बेशक। अपनी अपनी दुआवां दी मुस्तजाबी वास्ते इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम दे ज़हूर दी ताजील वास्ते एक सोहनी जी सलवात पढ़ लो। मुबारक दिन है मेरा दिल है और बहुत खूबसूरत माहौल है मेरे बादशाह दा। तो मेरा दिल है मैं चंद गुजारिशात जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम की बारगाह में हदिया करना चाह रहे हैं। माशाअल्लाह। तमाम दोस्तों बुजुर्गों भाई तनवीर साहब को भाई जान को सबको इजाज़त लेके अपनी नौकरी पाक का आगाज़ इस बात को करना चाह रहे हैं कि कदम कदम पे मैं एक नेक काम करता हूँ। माशाअल्लाह। इसमें लागत महसूस ना करो, थोड़ा थोड़ा करीब आ जाओ। माशाअल्लाह। मेहरबानी। कदम कदम पे मैं एक नेक काम करता हूँ। कदम कदम पे मैं एक नेक काम करता हूँ। केड़ा मैं अली वालों का उठ के एहतराम करता हूँ। मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। और मेरी दुआ है कि मेरे मालिक बादशाह का पूरा खुलूस एहतमाम अपनी बारगाह में शर्फ कबूल करें। समझ करना कदम कदम पे मैं एक नेक काम करता हूँ। कदम कदम पे मैं एक नेक काम करता हूँ। मैं अली वालों का उठ के एहतराम करता हूँ। और देखता हूँ मैं जहाँ गाजी अब्बास का आलम, देखता हूँ मैं जहाँ गाजी अब्बास का आलम,
اس گھر کو میں جھک کے سلام کرتا ہوں. واہ واہ نعرہ حیدری. بہت شکریہ, بہت مہربانی. اور مولا دی قسم شاہ صاحب تسی اج دی رات نا مبارکبادی دے مستحق ماشاءاللہ مولا دی قسم کائنات دے اوتے جڑا سب تو خوش قسمت ہوندا ہے نا انہاں دے حصے چ لجپال ہستیاں. ماشاءاللہ یہ نصیباں دی بات ہے مالک دی قسمیں. تو میں عرض کرنا کہ قربان میری جان حسین ابن علی پر, ماشاءاللہ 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 ماشاءاللہ. قربان میری جان حسین ابن علی پر, اور مرنے کے لیے ہم کبھی سوچا نہیں کرتے. بے شک بے شک. مولا دی قسمیں ذکر ایڈے لجپال نے نا, وارث جڑے نے نا, کیونکہ کائنات ہے واحد ذکر ہے جس دا وارث موجود ہے. بے شک بے یہ وارث نہیں ہے, اس دا وارث موجود ہے. بے شک قربان میری جان حسین ابن علی پر, قربان میری جان حسین ابن علی پر, اور مرنے کے لیے ہم کبھی سوچا نہیں کرتے. ہم حضرت عباس کے ہیں چاہنے والے, ہاتھوں کی لکیروں پہ بھروسہ نہیں کرتے. ماشاءاللہ نعرہ حیدری. لو جی پنجابی زبان کا قصیدہ دو اشعار میرا دل ہے, میں جناب نو ہدیہ کرنا چاہنا. میں دسنا چاہنا جتھے غازی شہنشاہ دا علم لگ جاندا ہے, باب الحوائج علماء والی سرکار دا علم پاک لگ جاندا ہے, اوتھے ہستی کیڑی کیڑی آندی ہے, اوتھے اللہ دی کیڑی کیڑی رحمت نازل ہوندی ہے. او میں جناب نو قصیدے دی شکل سناونا چاہنا. تسی سونی جی صلوات سناؤ محمد ہووے علم عباس دا جس گھر تے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ہووے علم عباس دا جس گھر تے اوتھے آڑ فرشتے جھکدے نے. ماشاءاللہ ہووے علم عباس دا جس گھر تے اوتھے آڑ فرشتے جھکدے نے. ود ویندی اے عزت ویڑے دی, کیا بات ہے ماشاءاللہ. ود ویندی اے عزت ویڑے دی. ایک پل دے وچ دکھ مکدے نے. ہووے علم عباس دا جس گھر تے سونی سلوات. اللہم صلی علی محمد و آلِ محمد. ہووے علم عباس دا جس گھر تے اوتھے آن فرشتے جھکدے نے. ود ویندی اے عزت ویڑے دی. ایک پل دے وچ دکھ مکدے نے. بابا ماجد شاہ جی بہت خوبصورت شعر, جناب دی خوبصورت سماعتاں دی نظر. میں دسنا چاہنا جتھے غازی شہنشاہ دا علم لگ جاوے نا اوتھے ہستی کیڑی کیڑی آندی ہے. جتھے علم ہووے اوتھے آندے نے. ماشاءاللہ. جتھے علم ہووے اوتھے آندے نے. کربل تے نجف ایران والے اندے سائے تھلے خوش راندے نے. اے دین ایمان قرآن والے بے شک. او بھی آندا اے جیندے پاک قدم. کیا بات ہے ماشاءاللہ. در زہرا تے آ کے رک دے نے. ہووے علم عباس دا جس گھر تے صلوات. اللہم صلی علی محمد و آلِ محمد. بہت مہربانی, بہت شکریہ. مولا دی قسم میری ساس ہاں نال دعا ہے کہ میرے مالک علم دا صدقہ اس گھر تے رہن والے آندے اور ارد گرد دے تمام مولا دے منن والے آندے اپنا کرم, اپنا فضل اور اپنی رحمت نہ دے, سوائے مظلوم کربلا دے کوئی غم نہ دکھائے. اور میرے بادشاہاں دا, میرے بابا سرکار دا, ہاشمی برادران دا یہ جڑا علم پاک لگایا, امام زمانہ تیری بارگاہ دے شرف قبول فرمایا. میں بابا جی دسنا چاہ رہا کہ علم ہے کس ہستی دا.
اس تو پہلے تمہیدن ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کا جملہ، ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ لواہ حمد جو جنت میں ہوگا نا وہ اتنا بڑا ہوگا کہ مشرق سے لے کے مغرب تک اتنا بڑا ہوگا، اور اس کا جو کلر ہوگا نا وہ سیاہ کلر کا ہوگا۔ تو میں دسنا چاہ رہا ہے کہ علم کس ہستی دا ہے؟ اے علم ہے کملی والدہ، اے علم ہے کملی والدہ، جیڑا نہ کر لاوے گا، مینو قسم رسول دی معاشر وچ یا پرچم ہی لہراوے گا۔ کیا بات ہے، بہت مہربانی، بہت شکریہ۔ بے شک اے علم ہے کملی والدہ، جیڑا نہ کر لاوے گا، مینو قسم رسول دی معاشر وچ یا پرچم ہی لہراوے گا، جیڑا منکر علما والے دا، جیڑا منکر علما والے دا، اوندے اج تو سا پہ سک دینے ہوئے، علم عباس دا جس گھر تے نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالہ یا رسول اللہ، نعرہ رسالہ یا رسول اللہ، علی اک نعرہ حیدری، منتر سلام غازی شہنشاہ علمہ والی سرکار وہ ہستی ہے، سانو منن والےاں نوں اس ہستی تے اتنے مان نہیں، تسی اپنے ایمان نال دسو سید زادیاں نوں اس ہستی تے کتنے مان؟ میں بس ڈیوٹی تمام ہو جائے میں ایک بیان کرنا چاہ رہا ہوں۔ ایک امل بنین دے بچڑے کیتے، شاہ جی میں عرض کیتی ایک امل بنین دے بچڑے کیتے، ایک امل بنین دے بچڑے کیتے، تے 9 لاکھ بدماش مگائے گئے دے لالچ زر، جاگیراں دے خط لکھ لکھ کے بل وائے گئے، تے جدا چن بنی ہاشم تھی قتل گیا، ود عید تو جشن منائے گئے، شبیر دے گل تائیں پہنچن کیتے غازی دے ہاتھ کٹ وائے گئے۔ میری دعا ہے صدقہ محمد و آل محمد دا میرے بادشاہ دا پرخلوص اہتمام امام زمانہ اپنی بارگاہ دے شرف قبول فرمائے، ذکر دا صدقہ جو کوئی بیمار نے بیماری کربلا دا صدقہ مالک انہوں نے صحت کلی عطا فرمائے، خصوصاً بالخصوص حاضرین جتنے بھی سادات المومنین دور نزدیک تو چل کے آئے اس گھر واسطے تسی دعا فرماؤ، میرے مالک ذکر دا صدقہ علمہ والی سرکار دا صدقہ انہاں دے گھر تے ہمیشہ کرم اپنا فضل اور اپنی رحمت نازل فرمائے، تمام دوستان حاضرین مجلس حاضرین محفل دے رزق مال جان عزت صحت اضافہ عطا فرمائے، سوائے غم حسین دے مال کو غم نہ دکھائے، الہی بتطہیر بنت بطول، الہی بتطہیر بنت بطول، الہی بتطہیر بنت بطول، گناہگار کی ہر دعا ہو قبول، دعائے خوشنودی محمد و آل محمد صلوات۔ اللہم صلی علی محمد